जनाब प्रोग्राम के अगले से में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे। प्रोग्राम का पहला हिस्सा था जनाब हमारा, और जैसे कि आप जानते हैं कि आज हफ्ते का दिन है। हफ्ते के दिन शब सुखन 2 घंटे हुआ करता है। वैसे मेरा आपका साथ जुमेरात से हफ्ता होता है, दिन में हफ्ते में 3 दिन 10 से 11 जुमेरात और जुम्मा 10 से 11 होता है जनाब, और हफ्ते के दिन 10 से 12 हम और आप साथ होते हैं। कुछ तकनीकी मसले मसाइल थे जिसकी वजह से शायद आप लोगों तक मेरी आवाज़ नहीं पहुंच रही थी, या शायद आप की आवाज़ मुझ तक नहीं आ रही थी। बहरहाल अभी हमारी तकनीकी टीम ने उसको ठीक तो किया है। अब देखते हैं जनाब क्या होता है। कॉल है, देखते हैं कौन कहाँ से हमारे साथ। हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी मैं अब्दुल हादी गार्डन से था। जी अब्दुल हादी। जी मैं शायरी सुनाना चाहूँगा, सुना दूँ? जी बिल्कुल सुनाइए जनाब। जहाँ हो प्यार गलत फहमियाँ भी होती हैं, जहाँ हो प्यार गलत फहमियाँ भी होती हैं, तो बात पे यूँ दिल बड़ा नहीं करते। चलिए बहुत शुक्रिया अब्दुल हादी, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, ठीक है। अच्छा तो सब सुनने वालों को सलाम। वालेकुम अस्सलाम। जी जनाब अब्दुल हादी हमारे नन्हे कॉलर हैं जो कि प्रोग्राम में शामिल होते हैं हमारे साथ अक्सर व बेशतर। और वैसे तो ये नन्हे से कॉलर हैं, लेकिन शायरी वायरी ये भी पढ़ने लगे जनाब। और प्रोग्राम में शामिल करूँगा अब्बास ताबिश को। पानी आँख में भरकर लाया जा सकता है, अब भी जलता शहर बचाया जा सकता है। पानी आँख में भरकर लाया जा सकता है, अब भी जलता शहर बचाया जा सकता है। एक मोहब्बत और वो भी नाकाम मोहब्बत, एक मोहब्बत और वो भी नाकाम मोहब्बत। लेकिन उससे काम चलाया जा सकता है। पानी आँख में भरकर लाया जा सकता है। दिल पर पानी पीने आती हैं उम्मीदें, दिल पर पानी पीने आती हैं उम्मीदें। इस चश्मे में जहर मिलाया जा सकता है, पानी आँख में भरकर लाया जा सकता है। मुझ गुमनाम से पूछते हैं फरहादो मजनू, मुझ गुमनाम से पूछते हैं फरहादो मजनू, इश्क में कितना नाम कमाया जा सकता है, इश्क में कितना नाम कमाया जा सकता है। पानी आँख में भरकर लाया जा सकता है। ये महताबी रात की पेशानी का घाव, ये महताबी रात की पेशानी का घाव, ऐसा जख्म तो दिल पर खाया जा सकता है, पानी आँख में भरकर लाया जा सकता है। फटा पुराना ख्वाब है मेरा फिर भी ताबिश, फटा पुराना ख्वाब है मेरा फिर भी ताबिश, उसमें अपना आप छुपाया जा सकता है, उसमें अपना आप छुपाया जा सकता है। पानी आँख में भरकर लाया जा सकता है। और जनाब कॉल करने के लिए हमारा नंबर है 0315000224, और देखते हैं इस पे कौन कहाँ से है हमारे साथ। हेलो अस्सलाम वालेकुम, इरफान सलीम मलिर कराची से। जी वालेकुम अस्सलाम इरफान सलीम, कैसे मिजाज हैं आपके? शुक्र है अल्लाह का। सर आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ जनाब, आप बताइए क्या सुना रहे हैं आज? आज मैं सुनाऊंगा उमैर नजमी की एक गजल। उमैर नजमी की?
جی کھیل دونوں کا چلے تین کا دانا نہ پڑے. کھیل دونوں کا چلے. کھیل دونوں کا ہاں کھیل دونوں کا چلے تین کا دانا نہ پڑے. سیڑھیاں آتی رہیں سانپ کا کھانا نہ پڑے. آہا کیا بات ہے، آج آپ سانپ سیڑھی کھیلنے کے موڈ میں ہیں. کھیل دونوں کا چلے تین کا دانا نہ پڑے. سیڑھیاں آتی رہیں سانپ کا کھانا نہ پڑے. ہاں دیکھ میں مار پرندے بھی رہیں گھر بھی بنے. ہاں دیکھ میں مار پرندے بھی رہیں گھر بھی بنے. نقشہ ایسا ہو کوئی پیڑ گرانا نہ پڑے. واہ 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 واہ. میرے ہونٹوں پہ کسی لمس کی خواہش ہے شدید. ہاں میرے ہونٹوں پہ کسی لمس کی خواہش ہے شدید. ایسا کچھ کر مجھے سگریٹ کو جلانا نہ پڑے. اس تعلق سے نکلنے کا کوئی راستہ دے. اس تعلق سے نکلنے کا کوئی راستہ دے. اس تعلق سے نکلنے کا کوئی راستہ دے. اس پہاڑی پہ بھی بارود لگانا نہ پڑے. واہ. نم کی ترسیل سے آنکھوں کی حرارت کم ہو. نم کی ترسیل سے آنکھوں کی حرارت کم ہو. سرد خانوں میں کوئی خواب پرانا نہ پڑے. واہ واہ اچھا ہے. رب کی خیر ہے بس تیری انا بچ جائے. رب کی خیر ہے بس تیری انا رب کی خیر ہے بس تیری انا بچ جائے. اس طرح جا کے تجھے لوٹ کے آنا نہ پڑے. اس طرح جا کے تجھے لوٹ کے آنا نہ پڑے. واہ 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 اچھا ہے اچھا ہے. آخری شعر ہے. جی ارشاد. ہجر ایسا ہو کہ چہرے پہ نظر آ جائے. ہجر ایسا ہو کہ چہرے پہ نظر آ جائے. واہ. ہجر ایسا ہو کہ چہرے پہ نظر آ جائے. زخم ایسا ہو کہ دکھ جائے دکھانا نہ پڑے. کہ دکھ جائے دکھانا نہ پڑے. واہ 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 اچھا ہے جناب بہت اچھا ہے بہت اچھا ہے. شکریہ سر. اچھا انتخاب ہوتا ہے عرفان آپ کا. اپنا بہت خیال رکھیے گا جناب. اللہ حافظ. اللہ حافظ. ایک اور کال جناب دیکھتے ہیں کون کہاں سے ہمارے ساتھ. ہیلو ہیلو ہیلو. اور جناب کال شاید آواز نہیں آ رہی. شام فراق اب نہ پوچھ آئی اور آ کے ٹل گئی. شام فراق اب نہ پوچھ آئی اور آ کے ٹل گئی. دل تھا کہ پھر بہل گیا جاں تھی کہ پھر سنبھل گئی. شام فراق اب نہ پوچھ آئی اور آ کے ٹل گئی. بزم خیال میں تیرے حسن کی شمع جل گئی. درد کا چاند بجھ گیا ہجر کی رات ڈھل گئی. درد کا چاند بجھ گیا ہجر کی رات ڈھل گئی. جب تجھے یاد کر لیا صبح مہک مہک اٹھی. جب تیرا غم جگا لیا رات مچل مچل گئی. جناب اس کو مکمل کرتے ہیں. کال ہے دیکھتے ہیں کون کہاں سے ہمارے ساتھ. ہیلو ہیلو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میں شیلا بات کر رہی ہوں. ہیلو شیلا بات کر رہی ہوں. اور جناب کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ کوئی ہم پڑھ رہے تھے شام فراق آئی درد کا جب تیرا غم جگا لیا رات مچل مچل گئی. دل سے تو ہر معاملہ کر کے چلے تھے صاف ہم. کہنے میں ان کے سامنے بات بدل بدل گئی. آخر شب کے ہم سفر فیض نہ جانے کیا ہوئے.
آخر شب کے ہم سفر فیض نہ جانے کیا ہوئے، رہ گئی کس جگہ صبا صبح کدھر نکل گئی، رہ گئی کس جگہ صبا صبح کدھر نکل گئی۔ اور جناب اس کے بعد ہم شامل کریں گے بالکل علی اکبر ناطق کو شامل کریں گے، اور بہت خوبصورت آج ان کی ایک غزل لے کر آئے ہیں علی اکبر ناطق کی۔ کال ہے جناب، دیکھتے ہیں کون کہاں سے ہمارے ساتھ۔ ہیلو، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ حبیبہ بول رہی ہوں میں۔ جی حبیبہ، کیا سنا رہی ہیں آپ؟ کچھ اشعار ہے، جی شاعر کا نام نہیں معلوم۔ اچھا جی، سنائیے۔ تمہیں نہ پھر سے ستائیں گے ہم خدا حافظ۔ غالباً آپ یہ پہلے پڑھ چکی ہیں اگر میں غلط نہیں تو۔ ہاں تو آج پھر پڑھ رہے ہیں نا، آج آخری بار آئے نا اس لیے۔ اچھا چلیے جناب، ضرور پڑھیے۔ کہیں جا رہی ہوں نا میں، اس اچھا کو میں کب پڑھ دیتی ہوں۔ چلیے، اللہ کی امان میں جہاں بھی رہیں جناب، خوش رہیں۔ جی جی۔ باہر ملک جا رہی ہوں۔ اچھا چلیے جناب۔ تمہیں نہ پھر سے ستائیں گے ہم خدا حافظ، ہوں تمہیں نہ پھر سے ستائیں گے ہم خدا حافظ، ہوں، جب نہ لوٹ کے آئیں گے ہم خدا حافظ، واہ، رکھیں گے تم کو بہت دور اپنی نظروں سے، ہاں ہاں، رکھیں گے تم کو بہت دور اپنی نظروں سے، ہوں، مگر نہ دل سے بھلائیں گے ہم خدا حافظ، ہاں ہاں، ہماری ذات سے تکلیف ہو رہی ہے تمہیں، ہوں، ہماری ذات سے تکلیف ہو رہی ہے تمہیں، ہوں، ایک اور شخص بسائیں گے ہم خدا حافظ، واہ، بچھڑتے وقت اداسی ہے آخری حد پر، ہوں، بچھڑتے وقت اداسی ہے آخری حد پر، مگر نہ اشک بہائیں گے ہم خدا حافظ، اگر ملیں گی نہ خوشیاں تمہاری نسبت سے، اگر ملیں گی نہ خوشیاں تمہاری نسبت سے، غموں کا جشن منائیں گے ہم خدا حافظ۔ ہاں ہاں، اچھا آخر ہے سے جی۔ نکال دو یہ پرستش کی آرزو دل سے، نکال دو یہ پرستش کی آرزو دل سے، تمہیں خدا نہ بنائیں گے ہم خدا حافظ۔ واہ واہ واہ، اچھا ہے۔ عرفان سلیم کو میری طرف سے السلام علیکم۔ حبیبہ آپ کو پتا ہے کہ ہم کسی کا نام نہیں لیتے، تو میں معذرت خواہ ہوں، اچھا ٹھیک ہے، بہت پرانی کالر ہے جناب۔ اور جناب اس معاملے میں جیسے کہ میں نے پہلے کہا تھا کہ ہم کسی کا نام نہیں لیتے ہیں، نہ لیتے ہیں جو شخص موجود نہیں ہے۔ آپ میرے بارے میں بات کیجئے، پروگرام کے بارے میں بات کیجئے، مجھ پہ تنقید کیجئے۔ کال ہے جناب، دیکھتے ہیں کون کہاں سے ہمارے ساتھ۔ ہیلو، السلام علیکم مصطفیٰ قریشی صاحب۔ جی وعلیکم السلام۔ سید محمد جاوید بات کر رہا ہوں، جی جاوید صاحب، رفیع شاہ کو سنا رہا ہوں۔ جی ارشاد۔ ہاتھ باندھے کھڑے تھے درخت، چاندنی پاؤں پڑ رہی تھی میرے، راستوں پر سکوت طاری تھا، ہاں سب کی آنکھوں سے اشک جاری تھے، ہاں جگنیوں نے ہزار منت کی، تتلیاں رنگ سے لبھانے لگیں، خوشبوئیں محفلیں سجانے لگیں، پھول خوشیاں بکھیرنے میں لگے، مگر مجھ کو آواز دے رہا تھا کنگن، گھر کو جاتے ہوئے، سارا ماحول روکتا تھا مجھے، سارے موسم مجھے بلاتے تھے، جبکہ ان سب سے دوستی تھی میری، میں کسی حال بھی نہیں ٹھہرا، میں کسی تو بھی نہیں مانا، سوچتا ہوں یہ گھر کو جاتے ہوئے، تم سے رشتہ نہیں مگر پھر بھی
तुम अगर रोकी तो एक जाता, तुम अगर रोकी तो रुक जाता, अगर तुम मनाती तो मैं मन जाता। अगर तुम मनाती मुझको तो मैं, आवाज दे, तुम अगर मनाती तो मन जाता। मुझको आवाज दे रहा था कंगन, सोता हूँ ये घर को जाते हुए। चलिए जनाब, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अपना बहुत ख्याल रखिए जावेद साहब, अल्लाह हाफिज़। जनाब यूनुस खान साहब हमारे साथ शामिल हुए फेसबुक पर। कहते हैं जी कॉल मिलाने का तरीका, मिलाने का तरीका नॉर्मल तरीके से, आम तरीके से यूनुस साहब आप कॉल मिला सकते हैं मोबाइल से। सिर्फ आपने जिस तरह कोई भी नंबर आप डायल करते हैं, इस तरह नंबर डायल कीजिए 0315000824। अब रह गई बात कि जनाब लाइन बिज़ी मिलती है, तो क्योंकि बहुत से लोग कॉल कर रहे होते हैं इसलिए लाइन जो है वो बिज़ी हो जाती है, बिज़ी मिल जाती है। और काफ़ी दफ़ा कोशिश, अब जैसे जावेद साहब हैं प्रोग्राम के पहले हिस्से में भी तशरीफ़ लाए और इस हिस्से में तशरीफ़ लाए, तो वक्त लगता है जनाब खतरे को गौहर होने तक। एक और कॉल देखते हैं कौन कहाँ से हमारे साथ। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। अपना रेडियो बंद करेंगे जनाब। हेलो जी जी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, कौन कहाँ से हमारे साथ? जी, सिफ्ते हुसैन बात कर रहा हूँ कराची से। सिफ्ते हुसैन साहब, जनाब जी, कैसे हैं आप? ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप पहली दफ़ा प्रोग्राम में तशरीफ़ ला रहे हैं, उसकी वजह ये है कि मैंने पहले नाम आपका ये सुना नहीं। गालिबन शायद आप बहुत पहले आए हो तो एक अलग बात है, लेकिन मेरे नहीं, मैं फर्स्ट टाइम आ रहा हूँ। जी बिल्कुल फर्स्ट टाइम सुन रहा था तो सुखन की महफिल लगी हुई थी, तो दिल की हम भी इसमें शिरकत कर। आपकी बहुत मोहब्बत, दर हकीकत ये नाम मुझे बहुत पसंद है, सिफ्ते हुसैन, और पहली दफ़ा आप आए इसीलिए मुझे याद भी है। जनाब खुश आमदीद कहेंगे, आपको क्या सुना रहे हैं? एक नज्म है, वो तमाम खूबसूरत, अब आपकी नजर करना चाहिए। जनाब इरशाद। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले जितने भी सुनने वाले हैं उनको बंदा नासिब की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब, आपका सलाम सब तक पहुंच गया। कि नशे की लत में बुजुर्गों का मान बेचा गया। नशे की लत में बुजुर्गों का मान बेचा गया, 2.5 मरले का कच्चा मकान बेचा गया। और ये बात कत्ल से ज्यादा बुरी लगी मुझको। ये बात कत्ल से ज्यादा बुरी लगी मुझको। वाह वाह, बहुत शुक्रिया। ये बात कत्ल से ज्यादा बुरी लगी मुझको कि खून बहा के लिए खानदान बेचा। क्या बात है जनाब, बहुत उम्दा कि खून बहा के लिए खानदान बेचा गया। वाह वाह, अच्छा। और मेरी पढ़ाई पे, बहुत शुक्रिया, कि मेरी पढ़ाई पे जब माँ ने बालियां बेची, कि मेरी पढ़ाई पे जब माँ ने बालियां बेची, मुझे लगा मेरी खातिर जहां बेचा गया। वाह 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 वाह, मुझे लगा मेरी खातिर जहान बेचा गया। वाह, अच्छा है, बहुत अच्छा है। और शुक्रिया। और जो बोल सकते थे उनकी जुबानें काटी गई। जो बोल सकते थे उनकी जुबानें काटी गई। जुबानें काटी गई। कि जो बोल सकते थे उनकी जुबानें काटी गई, फिर उसके बाद हर एक बेजुबान बेचा गया। फिर उसके बाद हर एक बेजुबान बेचा गया। वाह वाह, शुक्रिया। और ये खेल खेला गया पिछली कई दहाइयों से। ये खेल खेला गया पिछली कई दहाइयों से। कभी गुलाम कभी हुक्मरान बेचा गया। कभी गुलाम कभी हुक्मरान बेचा गया। और खुदा के नाम पे चंदे वसूल होते रहे, जमीन खरीदी गई आसमान बेचा गया। वाह वाह वाह, जमीन खरीदी गई आसमान बेचा गया। और मत्ता है कि अजीब किस्म के झांसे मुलाजमत के दिए। अजीब किस्म के झांसे मुलाजमत के दिए।
کہ عجیب قسم کے جھانسے ملازمت کے لیے پرائے دیش میں میرا جوان بیچا گیا. واہ واہ. پرائے دیش میں میرا جوان بیچا گیا. واہ. بہت شکریہ سر, آپ نے اپنے پروگرام میں ہمیں حصہ لینے کا موقع دیا. سبت حسین صاحب, آپ کا بہت اچھا انداز اور بہت اچھا انتخاب. آتے رہا کیجیے جناب, محفل سے آتے رہا کیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے جناب. اللہ حافظ. جی جی بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اور جناب ایک اچھی کال سبت حسین صاحب کی, پہلی دفعہ تشریف لائے, خوش آمدید کہیں گے اور آپ کو یہ بتائیں گے کہ ہمارے پروگرام میں دوسروں کا نام لینے کی اجازت نہیں ہے جناب, صرف شاعری کی حد تک ہم محدود رہتے ہیں. ایک اور کال ہے, دیکھتے ہیں کون کہاں سے ہمارے ساتھ. ہیلو. السلام علیکم مصطفیٰ بھائی. جی وعلیکم السلام. کون کہاں سے ہمارے ساتھ؟ سر بھائی منیر سلام بات کر رہا ہوں کراچی سنگری سے. زاہد منیر. منیر سنگری سے. جناب کیا سنا رہے ہیں زاہد صاحب؟ شعر شاعر نہیں آتی, آپ کی سن رہا ہوں شعر شاعری ماشاء اللہ بہت اچھی بہت شکریہ کر رہے ہو آپ کی مسٹر بہت اچھا پروگرام میں. بہت شکریہ جناب, اپنا بہت خیال رکھیے گا. ہم امید کریں گے کہ سب دن بھائیوں کو سلام, آپ کی ٹیم کو پوری کو سلام. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. السلام علیکم. بہت شکریہ. اللہ حافظ. جناب ہمارے ساتھ ایک اور کال ہے, دیکھتے ہیں جناب کون کہاں سے ہمارے ساتھ. ہیلو. اور جناب کال میں بہت زیادہ شور تھا, جس کی وجہ سے ہمیں مجبوراً کال کاٹنی پڑی, اور اسی لیے میں آپ لوگوں سے کہتا ہوں کہ جناب پہلے اپنا موبائل جو ہے وہ سیٹ کر کے رکھ لیا کیجیے. ایک اور کال ہے جناب, دیکھتے ہیں کون کہاں سے ہمارے ساتھ. ہیلو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سر اکبر بات کر رہا ہوں اورنگی ٹون 1 نمبر سے. جی اکبر صاحب کیا سنا رہے ہیں؟ سر ایک تو کچھ موجودہ ملک کے حالات انڈیا اور پاکستان کے حوالے سے ایک چھوٹی سی نظم ہے. بس ایک ہی چیز ہوگی جناب, کیونکہ اور بھی بہت سے لوگ ہیں جو اس راہ میں بیٹھے ہیں کال کرنے کی, تو اس لیے معذرت کروں گا اگر ایک ہی سنائے تو بہت مشکور رہوں گا جناب. نہیں سر بالکل, میرے کو بھی احساس ہے, میں دیکھ رہا ہوں میرا نمبر بہت دیر میں آیا آج, تو مجھے خوشی ہوتی ہے. اصل میں مصطفیٰ بھائی خوشی ہوتی ہے ہمیں اس بات کی کہ اچھے کالر آ رہے ہیں, اچھی کال ہو رہی ہے, مجھے بھی شاعری سننے کو مجھے بہت خوشی ہوتی ہے. کچھ لوگ تو واقعی بہت اچھی شاعری اتنی اچھی پڑھتے ہیں کہ دل بھی کرتا کہ یار انہیں کی آواز میں سنتا رہوں جناب. ابھی جو کالر تھے ان کی شاعری اچھی تھی, میں سن رہا تھا. جی چلیے جناب کیا سنا رہے ہیں؟ سر ایک نظر میں نے بتایا آپ کو کہ اس کے حوالے سے آزادی کے رنگ جو اپنے دیش میں ہے, آزادی کے رنگ جو اپنے دیش میں ہے, دشمن بھی کچھ سیدھے سادے بھیس میں ہے. کون یہاں اب ظلم سے لڑنے آئے گا, کون یہاں اب ظلم سے لڑنے آئے گا, ویسے شامل سبھی حق کی ریس میں ہے. صحیح. شیشہ گر بھی ہم سے پتھر پھینکیں گے, شیشہ گر بھی ہم سے پتھر پھینکیں گے, وہ جو ملوث پہلے قتل کے کیس میں ہے. واہ اچھا ہے. شکریہ. جتنے فرقے آج میرے دیش میں ہیں, جتنے فرقے آج میرے دیش میں ہیں, ہم آپس میں سوری سر ذرا مصرا آگے پیچھے ہو گیا. چلیے کوئی بات نہیں. ایک پرچم کے سائے تلے آ جائیں, ایک پرچم کے سائے تلے کاش آ جائیں, جتنے فرقے آج میرے دیش میں ہیں. مجھے اس پہ اعتراض ہے, مجھے اس فکر پہ اعتراض ہے. جی آپ پڑھیے پھر بتاتا ہوں کیا اعتراض ہے. اچھا سر. ہم آپس میں لڑتے رہے تو ان کو اکبر, ہم آپس میں لڑتے رہے تو ان کو اکبر,
पहचाने का कौन जो दुश्मन के भेष में है। हाँ हाँ, अच्छा अकबर साहब, मैं सिर्फ ये कहूँगा कि वैसे जी सर। हर घर में दो भाइयों में भी लड़ाई होती है जनाब, और जी सर, घर जी। वालों में भी लड़ाई होती है और ये चलती भी रहती है, जी, जी। लेकिन अगर जब कोई बाहर का दुश्मन आ जाए तो घर वाले एक ही होते हैं। इसलिए जो बेशक, बेशक। बात कर रहे हैं, मैं शायद इससे इत्तेफाक नहीं करूं। मेरे ख्याल से जी, जरा जी। वक्त आए तो देख लीजिएगा ना कि कौम किस तरह खड़ी होती है। जी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा सर, माशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया, ठीक, अपना बहुत ओके। ख्याल रखिएगा। अल्लाह अल्लाह हाफिज हाफिज। सर। कॉल है जनाब, देखते हैं कौन कहाँ से। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम अस्सलाम। कौन कहाँ से है हमारे साथ? कराची से इब्राहिम जनाब इब्राहिम साहब, क्या सुना रहे हैं? की छोटा सा शायर सुना था जी इरशाद। कि हम अपनी दिल किसी को दिखाया नहीं करते, खुद जलते हैं किसी को जलाया नहीं करते। खुद जलते हैं किसी को जलाया नहीं करते। जनाब बहुत शुक्रिया इब्राहिम साहब, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज। अब सच कहें यारों तो हमको खबर नहीं है, अब सच कहें तो यारों हमको खबर नहीं। कॉल है जनाब, एक और कॉल है, देखते हैं कौन कहाँ से हमारे साथ। हेलो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जनाब कैसे मिजाज हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं सर? ठीक हैं, खैरियत से हैं? जी हमीद गुल साहब, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप बताइए कैसे हैं, मिजाज कैसे है, अल्हम्दुलिल्लाह। मौसम कैसा है शहर का? मौसम वही है, हाँ हाँ, अच्छा है मौसम माशाल्लाह। जनाब क्या सुना रहे हैं आज? माशाल्लाह। मैं आपको इमरान आमिर की गजल के चंद शेर सुनाता हूँ। किसकी गजल के? इमरान आमिर की गजल। इमरान आमिर, जनाब इरशाद। कहते हैं कि हमें तो अब वही अच्छे दिखाई देते हैं, हमें तो अब वही अच्छे दिखाई देते हैं जो लोग आपके होते दिखाई देते हैं, हाँ हाँ, जो लोग आपके होते दिखाई देते हैं। वाह। तो क्या वहाँ मेरी मौजूदगी जरूरी है? तो क्या वहाँ मेरी मौजूदगी जरूरी है? वाह वाह वाह। जहाँ जहाँ मेरे कदमे दिखाई देते हैं, हाँ हाँ, जहाँ जहाँ मेरे कदमे दिखाई देते हैं। जनाब और शेर सुनिएगा कि ये शहर कहने को मिनटों का शहर है, लेकिन किसका शहर है? मिंटो मिंटो मिंटो, मिंटो भी कहते हैं। हाँ मिंटो का, जी मिंटो भी कहा जाता है। और हाँ, ये शहर कहने को मिंटो का शहर है, लेकिन तमाम शहर में खुशियाँ दिखाई देते हैं। वाह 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 वाह। देख लें किस तरफ इशारा है। जी बिल्कुल जनाब। हाँ, ये शहर कहने को मिंटो का शहर है, लेकिन हाँ, तमाम शहर में खुशियाँ दिखाई देते हैं। और इन्हीं में देख ले दरिया कहीं पड़ा होगा, इन्हीं में देख ले दरिया कहीं पड़ा होगा। ये झोपड़ी में जो कूदे दिखाई देते हैं। वाह वाह वाह। और ये लोग अपने सिवा मानते नहीं किसी को, ये लोग अपने सिवा मानते नहीं किसी को। वाह। ये लोग अपने सिवा मानते नहीं किसी को, इसीलिए तो अकेले दिखाई देते हैं। वाह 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 वाह, अच्छा है, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है जनाब। और जहाँ पे हम हैं, यहाँ से अगर कोई देखे, हाँ, आप भी बड़े पहाड़ों से होके आए हैं, कि जहाँ पे हम हैं, जहाँ से अगर कोई देखे तो ये पहाड़ परिंदे दिखाई देते हैं। ये पहाड़ परिंदे दिखाई देते हैं जनाब। जहाँ पे हमें वहाँ से तो वाकई परिंदे दिखाई देते हैं। तो ये हाँ, तो ये पहाड़ परिंदे दिखाई देते हैं। और नया नया तो किसी कैद से रिहा हुआ है, नया नया तो किसी दर्द से रिहा हुआ है। हाँ जनाब, कैद से। हाँ, नया नया तो किसी कैद से रिहा हुआ है। हाँ,
जो हर तरफ तुझे पिंजरे दिखाई देते हैं। आहा, जो हर तरफ तुझे पिंजरे, बहुत अच्छा है जनाब, बहुत अच्छा है। नया नया तो किसी कैद से रिहा हुआ है, हाँ, जो हर तरफ तुझे पिंजरे दिखाई देते हैं। और आखिरी शेर है कि कहा नहीं था इन्हें फासले से दिल आमी, हाँ, कहा नहीं था इन्हें फासले से दिल आमी, पहाड़ दूर से अच्छे दिखाई देते हैं। पहाड़ दूर से अच्छे दिखाई देते हैं। वाह वाह वाह, बहुत उम्दा जनाब, बहुत उम्दा। दो शेर आपको अपने विश्राम में ज्यादा चाहूंगा। जी इरशाद इरशाद। शायद पहले भी सुना चुका हूँ कि तीर नजरों के खाए बैठे हैं, तीर नजरों के खाए बैठे हैं, जख्म जिसके सजाए बैठे हैं। शेर आपकी नजर कर रहा हूँ, आपके सामने रख रहा हूँ कि ये रहा दश्त, ये रहा सहरा, ये रहा दश्त, ये रहा सहरा, आप इनमें उड़ाए बैठे। वाह, अच्छा है, बहुत अच्छा है जनाब, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज। और जनाब हमीद गुल साहब थे हमारे साथ 0315000824। जी हाँ, 031500082824 इस नंबर पे आप हमें कॉल कर सकते हैं। और फेसबुक पर जनाब हमारा पेज फॉलो और लाइक करके आप वहाँ भी अपने कमेंट्स दे सकते हैं, उनको हम शामिल करते हैं। SMS करने के तरीक़ाकार, अपने मोबाइल के पैगाम लिखिए वाले हिस्से में जाइए, अंग्रेज़ी में जिसको राइट मैसेज कहते हैं, SPR लिखिए, वक्फ़ा दीजिए, अपना नाम, जगह का नाम और अपना पैगाम, इन सब के दरमियान वक्फ़ा दीजिए और 8881 यानी 8881 पर भेजकर हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हो जाइए। जी जनाब, प्रोग्राम में शामिल हुए हमीद गुल साहब पिंडी से हमारे साथ शामिल होते हैं। और अब मैं शामिल कर रहा हूँ चांदी वाले शीशे वाले आँखों वाले शहर में। हमीद गुल साहब, शहर का जिक्र आपने किया तो कुछ हम भी शहर का जिक्र कर दें। चांदी वाले शीशे वाले आँखों वाले शहर में खो गया एक शख्स मुझसे देखे वाले शहर में। मंदिरों के सहन में सदियों पुरानी घंटियाँ, जी अली अकबर नातिक है हमारे साथ। मंदिरों के सहन में सदियों पुरानी घंटियाँ, देवियों के हुस्न के कोना हवाले शहर में। चांदी वाले शीशे वाले आंखों वाले शहर में। सर्द रातों की हवा में उड़ते पत्तों के मसील, कौन तेरे शबनवर्दों को संभाले शहर में। कांच की शाखों पे लटके तेरी वहशत के समर, तेरी वहशत के समर भी हमने पाले शहर में। दिल के रेशों से रिदाए नूर बनते मिट गए, शब की फसलों में नहीं आसा उजाले शहर में। शब की फसलों में नहीं आसा उजाले शहर में। और जनाब SMS करने के लिए हमारा नंबर 8881 और कॉल करने के लिए हमारा नंबर 0315000824। मेरा और आपका तकरीबन 10 मिनट का साथ। और अब सच कहें तो यारों हमको खबर नहीं, अब सच कहें तो यारों हमको खबर नहीं थी, बन जाएगा क़यामत एक वाक़या ज़रा सा। अब सच कहें तो यारों हमको खबर नहीं थी, बन जाएगा क़यामत एक वाक़या ज़रा सा। तेवर थे बेरुखी के अंदाज दोस्ती के, तेवर थे बेरुखी के अंदाज दोस्ती के। वो अजनबी था लेकिन लगता था आशना सा, वो अजनबी था लेकिन लगता था आशना सा। कॉल लेते जनाब, देखते हैं कौन कहाँ से हमारे साथ। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, कौन कहाँ से हमारे साथ? अब्दुल नसीम कराची नाजमाबाद से। जनाब नसीम साहब क्या सुना रहे हैं? सर जी, एक कोई नया खास शेर नहीं आता। मैंने आपको बोला था कि मैं आपके शो में सिर्फ कॉल किया करूंगा।
شعر و شاعری سے میرا اتنا خاص شوق نہیں ہے. چلیے جناب، آپ کی بہت محبت کہ آپ کال کرنے ہی صحیح آئے تو صحیح برسر ہونٹوں پہ کبھی ان کے میرا نام بھی آئے تو صحیح برسر الزام ہی آئے. ہاں یہ گانا لازمی نہ گانا. نہیں آج کیوں میں یہ نہیں، آج کی میں ایک اور بہت خوبصورت ہے نیرہ نور کی غزل اے جذبہ دل گر میں چاہوں، وہ آپ کی سماعت کی نظر کروں گا اگلے پروگرام میں جناب. یہ ضرور آئے تو صحیح برسر الزام بھی آئے. دوست کے نام سے ڈیڈیکیٹ کرنا طاہر بھائی کو، بولو نسیم بھائی کی طرف سے طاہر بھائی کو. نہیں نسیم صاحب، ایک بات، میں کسی کو کچھ ڈیڈیکیٹ نہیں کرتا، میں تو دوسرے کا نام بھی لینے کی اجازت نہیں دیتا، تو آپ اس چیز کا خیال رکھیے گا، ٹھیک ہے؟ لیکن آپ کے نام پہ کر دوں گی جناب. اوکے، اللہ حافظ. اور جناب نسیم صاحب ہمارے ساتھ شامل ہوئے، اور اس کے علاوہ دیکھیے جناب کون شامل ہوتا ہے ہمارے ساتھ پروگرام میں پڑھ رہا تھا. اب سچ کہیں تو یاروں ہم کو خبر نہیں، اب سچ کہیں تو یاروں ہم کو خبر نہیں تھی، بن جائے گا قیامت ایک واقعہ ذرا سا، تیور تھے بے رخی کے انداز دوستی کے، تیور تھے بے رخی کے انداز دوستی کے، وہ اجنبی تھا لیکن لگتا تھا آشنا سا، وہ اجنبی تھا لیکن لگتا تھا آشنا سا. ہم دشت تھے کہ دریا، ہم زہر تھے کہ امرت، ہم دشت تھے کہ دریا، ہم زہر تھے کہ امرت، ناحق تھا ظلم ہم کو جب وہ نہیں تھا پیاسا، ناحق تھا ظلم ہم کو جب وہ نہیں تھا پیاسا. اب سچ کہیں تو یاروں ہم کو خبر نہیں تھی، بن جائے گا قیامت ایک واقعہ ذرا سا، بن جائے گا قیامت ایک واقعہ ذرا سا. ہم نے بھی اس کو دیکھا کل شام اتفاقاً، ہم نے بھی اس کو دیکھا کل شام اتفاقاً، اپنا بھی حال ہے اب لوگوں فراز کا سا، اپنا بھی حال ہے اب لوگوں فراز کا سا. اب سچ کہیں تو یاروں ہم کو خبر نہیں تھی، بن جائے گا قیامت ایک واقعہ ذرا سا، بن جائے گا قیامت ایک واقعہ ذرا سا. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون کہاں سے؟ نور جنت آتے ہیں، نور جنت بولی مار. جی نور جنت. میں ایک سناؤں گی انکل. جی سنائیے. پیار کیا بدنام کر دیا، پیار کیا بدنام کر دیا، گلی گلی چرچے چرچے سر عام کر دیا، ظالم نے دل بھی ایسی جگہ آن کے توڑا جب اس نے پیار کا غلام کر دیا. نہیں. بہت شکریہ نور جنت، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. جناب نور جنت ہمارے ساتھ شامل ہوئی، اور آج حیران کن طور پر نور جنت نے شعر بھی سنایا جناب ہمیں. میں ہوش میں تھا تو پھر اس پہ مر گیا کیسے، میں ہوش میں تھا تو پھر اس پہ مر گیا کیسے، یہ زہر میرے لہو میں اتر گیا کیسے. میں ہوش میں تھا تو پھر اس پہ مر گیا کیسے، یہ زہر میرے لہو میں اتر گیا کیسے، کچھ اس کے دل میں لگاوٹ ضرور تھی ورنہ، کچھ اس کے دل میں لگاوٹ ضرور تھی ورنہ وہ میرا ہاتھ دبا کے گزر گیا کیسے. میں ہوش میں تھا تو پھر اس پہ مر گیا کیسے. ضرور اس کی توجہ کی رہبری ہوگی، ضرور اس کی توجہ کی رہبری ہوگی، نشے میں تھا تو میں اپنے ہی گھر گیا کیسے، میں ہوش میں تھا تو پھر اس پہ مر گیا کیسے.
یہ زہر میرے لہو میں اتر گیا کیسے. کال ہے جناب، دیکھتے ہیں کون کہاں سے ہمارے ساتھ. ہیلو ہیلو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون کہاں سے ہمارے ساتھ؟ تحریم فرام کراچی. کیا نام بتایا آپ نے؟ تحریم. تحریم. جی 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 تحریم، کیا سنانا چاہیں گی؟ بس سر سنانا کچھ بھی نہیں، لیکن یہ سمجھے نا جی اپنا دور، اپنی شادی سے پہلے کا دور یاد آ جاتا ہے. ہاں. ایسے دن یاد آتے ہیں جب یہ شعر و شاعری سنتے تھے تو بہت اچھا لگتا تھا، لیکن اب ذرا مصروفیت ہو گئی زندگی میں نا بہت زیادہ. جی وقت ظاہر سر آپ کچھ اچھا سا آپ سنائیں. معذرت، میں تو بہت دیر سے اچھا سنانے کی کوشش کر رہا ہوں، وہ اچھا نہیں ہو رہا تو میں کچھ نہیں کر سکتا. کوشش تو میں نے نہیں اچھا ہی سنا رہے ہیں، نہیں اچھا ہی سنا رہے ہیں ماشاء اللہ. لیکن یہ کہ جب شادی سے پہلے اس طرح کی کوئی غزل یا کوئی اشعار سنتے تھے تو بہت مطلب اچھا سا فیل ہوتا تھا، اسی طرح سے آپ فیل ہوتا ہے. تو اس لیے میں انتظار کرتی ہوں آپ کے پروگرام کا کہ میں سنوں نا. بہت شکریہ جناب، بہت شکریہ. اپنا اس شوق جو ہے پڑھنے لکھنے کا، اس کو جاری رکھیے. پڑھنے لکھنے کے لیے کسی عمر کی قید نہیں، کسی دور کی قید نہیں. اب جہاں تک تعلق کہ وہ دور، ہاں ہونی چاہیے نا. جی بالکل. جب رہ گیا یہ تعلق جناب کہ وہ دور اور یہ دور، تو وقت کے ساتھ ساتھ انسان پہ یہ سارے دور آتے ہیں. یہ قانون ایک قدرت ہے. ہمیں ان سب سے فیلنگس الگ ہوتی ہے سر، وہ فیلنگس الگ ہوتی ہے نا. جی بالکل، وقت کے ساتھ ساتھ میں نے کہا نا چیزیں بدل جاتی ہیں. پہلے آپ خود بچے ہوتے ہیں، پھر آپ لڑکپن، پھر نوجوانی، پھر جوانی، پھر ظاہر سی بات ہے ذمہ داریاں. ابھی میں کچھ اشعار یا کچھ غزل سناتی ہوں نا سر، تو میرے بچے مجھے ایسے دیکھتے نا مما کو کیا ہو گیا. جی ایسے پڑھانے والی شعر و شاعری ہو رہی ہے. جی ایسے ہوتا ہے کہ لوگ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، نہیں پہچان، کیا کہتے ہیں نا، جس کو ہم کہتے ہیں. سر ہونا چاہیے، مطلب اپنی لائف میں اتنی مصروف زندگی ہے، اتنی ٹینشن ہے، کچھ نہ کچھ اپنے لیے بھی بس نکالنا چاہیے انسان کو، ہے نا، ایسا ہونا چاہیے. جی بالکل ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی ہے. بہت اچھا لگا سر آپ سے بات کر کے، کافی دنوں سے میں سوچی تھی. جی بالکل، اللہ حافظ. بہت شکریہ. اور جناب تحریم ہمارے ساتھ شامل ہوئی، یقیناً پہلی دفعہ پروگرام میں شامل ہوئی، اور آپ کو خوش آمدید بھی کہیں گے، اور یہ بھی امید کریں گے جناب کہ آئندہ اگر آپ آئیں تو ہمارے لیے کیا کہتے ہیں اچھی شعر و شاعری بھی لے کر آئیں جناب. اور جہاں تک وقت کے گزرنے کا تعلق ہے جناب، اور وہاں میں صرف اتنا کہوں گا کہ یہ آہستہ آہستہ جو ہے نا، ہر چیز عمر کا جو حصہ ہے وہ کیا کہتے ہیں، آپ جہاں عمر گزارتے ہیں، جہاں پہ آپ کی عمر ہوتی ہے، وہاں پہ آپ کے پاس زندگی کے جو مراحل ہیں وہ بھی آتے ہیں. اور ان مراحل سے کیا کہتے ہیں ہر انسان نے گزرنا ہوتا ہے، اور آہستہ آہستہ پھر ہم وقت کے ساتھ ساتھ ہم چلے جاتے ہیں کہاں؟ جی اپنے رب کے پاس. جناب پروگرام کے آخری چند لمحات ہیں ہمارے پاس. بس میں یہی کہوں گا کہ یہ جو لمحے ہیں، اب ان کے بعد میری اور آپ کی ملاقات ہوگی اگلے ہفتے. اور اکثر و بیشتر میں پڑھا کرتا ہوں، یا یہ کہیے کہ اب تو شاید زندگی میں شامل ہے فرات عباس شاہ کی یہ غزل: گر دعا بھی کوئی چیز ہے تو دعا کے حوالے کیا، یا تجھے آج سے ہم نے اپنے خدا کے حوالے کیا. گر دعا بھی کوئی چیز ہے تو دعا کے حوالے کیا، یا تجھے آج سے ہم نے اپنے خدا کے حوالے کیا.
ایک مدت ہوئی ہم نے دنیا کی ہر ایک ضد چھوڑ دی، ایک مدت ہوئی ہم نے دل کو وفا کے حوالے کیا، خون نے تیری یادیں سلگتی ہوئی رات کو سونپ دی، آنسوؤں نے تیرا درد روکھی ہوا کے حوالے کیا۔ کال ہے جناب، دیکھتے ہیں کون کہاں سے ہمارے ساتھ۔ ہیلو ہیلو، السلام علیکم۔ اپنا ریڈیو بند کریں جناب۔ ہیلو، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، کون کہاں سے ہمارے ساتھ؟ ہیلو ہلو جی جی، کون کہاں سے ہمارے ساتھ؟ جی میں کراچی سے بات کر رہی ہوں، غزل جی کراچی سے غزل، کیا سنا رہی ہیں غزل؟ سنا رہی نہیں ہوں، آپ کا شو بہت اچھا لگتا ہے، بہت اور شکریہ۔ یہ پوئٹری بہت اچھی لگتی ہے، اور یہی کہنا چاہتی ہوں کہ آپ بھی تھوڑا واضح الفاظ میں بولیے غزل، آپ کی آواز تھوڑی سی ہاں سمجھ نہیں آ رہی ہے ہمیں۔ اچھا، جی بولیے۔ ہیلو جی جی بولیے۔ جی، مجھے پوئٹری نہیں آتی ہے، میں صرف آپ کی آواز سنتی ہوں۔ آپ کی بہت محبت جناب، اگر آپ کو پوئٹری نہیں آتی اور پھر بھی آپ میرے پروگرام میں آئے تو میں آپ کے صبر اور ضبط کی داد دوں گا جناب۔ جی میں روزانہ آپ کی پوئٹری سنتی رہتی ہوں، ہفتے میں بہت 2 شکریہ۔ بار، اور یہی کہوں گی کہ صرف آپ زیادہ سے زیادہ پوئٹری کریں۔ مجھے آخری بات جو ہے وہ نہیں سمجھ میں آئی آپ کی۔ بہرحال غزل، ہمارے پاس وقت کی بہت کمی ہے، پروگرام کے آخری لمحات ہیں، پروگرام بالکل ختم ہونے والا ہے۔ آپ کا بہت شکریہ کہ آپ پروگرام میں شامل ہوئے، اپنا بہت خیال رکھیے گا جناب، اللہ حافظ۔ اس طرح ہم نے تیری محبت زمانے کے ہاتھوں میں دی، جس طرح گل نے خوشبو کو باد صبا کے حوالے کیا۔ ایک مدت ہوئی ہم نے دنیا کی ہر ایک ضد چھوڑ دی، ایک مدت ہوئی ہم نے دل کو وفا کے حوالے کیا، ایک مدت ہوئی ہم نے دل کو وفا کے حوالے کیا۔ جناب پروگرام کے آخری لمحات، اور میں صرف اتنا کہوں گا کہ پروگرام پیش کرتے ہوئے کوئی غلطی، کوئی کوتاہی، کوئی کمی بیشی کسی کی دل آزاری تو اس کے لیے میں سخت معذرت خواہ ہوں۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اور میں یہ کہوں گا کہ جناب خوشیاں بانٹیے، خوشیاں بانٹنے کے نئے طریقے کشید کیجیے، اپنے آس پاس بہت نظر رکھیے۔ آج کل حالات ایسے ہیں کہ ضرورت ہے بحیثیت قوم آگے بڑھنے کی اور اپنے آس پاس نظر رکھنے کی۔ پروگرام کے آخر میں کوشش کروں گا اے جذبہ دل شاید آپ کے سماعتوں کی نظر کر سکوں جناب نیرہ نور کی آواز میں، اور یہ آپ کی سماعتوں کے نام اگلے ہفتے اسی چینل پر اسی وقت آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔